حضرت محمد بن حنفیہ نے اپنے والد حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا اس امت کے لوگوں میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے بہترین شخص کون ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سبحان اللہ یہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شان اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ رہنے کا کمال اللہ پاک آپ کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی مل بانٹ کر رہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو درگزر کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں